الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الصناعة كما كان حقه بعد الخضى بزور فيك السمخ معزز سامعین کرام، اللہ تبارک و تعالی جل شانہ کا احسان عظیم ہے کہ اس مالک کائنات نے اپنے حبیب کے صدقے ہمیں ہماری زندگی میں اتنی مہلت اور عطا فرمائی کہ ہمیں جمعۃ المبارک کا دن نصیب ہوا اور اس دن میں اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے اس کے گھر میں اس کے حبیب کے ذکر کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت حضور کی ساری امت کو حق بات کہنے کی، حق بات سننے کی، حق کو پہچاننے کی اور حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرین محترم، گزشتہ جمعۃ المبارک معراج شریف کے تذکرے سے ہم نے ابتدا کی تھی اور انشاءاللہ العزیز اس ذکر کو اپنی آخرت سنوارنے کی حد سے کچھ حصہ اس جمعۃ المبارک میں بھی عرض کرنے کا ارادہ ہے۔ معراج شریف کا ذکر، اس کی ابتدا 15ویں پارے کی شروع سے ہے، پہلی آیات سورہ اسراء کی اس پر دلیل ہے، پھر اس کی تفصیل آگے جا کر سورہ نجم شریف میں تفصیل کے ساتھ بھی ہے۔ اکثر کتابوں میں معراج شریف کا تذکرہ تین حصوں میں ہے، پہلا مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک اور پھر مسجد اقصیٰ سے سدرۃ المنتہا تک، پھر سدرۃ المنتہا سے عرش مولا۔ تو پچھلے جمعۃ المبارک میں جو آیت مبارکہ میں نے تلاوت کی تھی، اس میں اللہ رب العزت نے فرمایا پاکی ہے اس کے لیے جو اپنے بندے کو لے گیا، بِعَبْدِهِ لَيْلًا مِنَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ إِلَى الْمَسْجِدِ الْأَقْصَى، کہ رات کے وقت یعنی رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک۔ کون سی مسجد اقصیٰ؟ الَّذِي بَارَكْنَا حَوْلَهُ، جس کے ارد گرد اللہ نے اپنی رحمتیں رکھی۔ یہاں مفسرین کرام ایک نقطہ بھی بیان فرماتے ہیں، ہمارے ایک استاد تھے، اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنائے، وہ جب تفسیر اور ترجمہ پڑھا رہے تھے تو انہوں نے اس کا ذکر کیا کہ یہ الذی بارکنا حولہ، انہوں نے کہا کہ برکت تو مسجد کے اندر ہونی چاہیے، اللہ فرما رہا ہے کہ اس کے ارد گرد برکت، حالانکہ برکت تو مسجد کے اندر ہوتی ہے۔
اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ اس مسجد میں برکت ہے، فرمایا بارکنا حولہ، برکت اس کے ارد گرد ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ کیوں ارد گرد کا ذکر فرمایا؟ کہ ارد گرد انبیاء کرام کے مزار مبارک ہیں۔ وہ فرماتے تھے کہ جہاں اللہ والوں کے مزار ہوتے ہیں، انبیاء کرام جہاں مدفون ہوتے ہیں، وہاں اللہ کی برکتیں ہوتی ہیں۔ حالانکہ ایک سوچا جائے تو برکت تو مسجد کے اندر ہونی چاہیے، لیکن اللہ فرماتا ہے کہ ارد گرد برکت۔ وہ ارد گرد برکت، بعض لوگوں نے اس برکت سے باغات لیے، کچھ اور چیزیں لی، لیکن مفسرین کرام نے، جتنے بھی پہلے جمہور مفسرین کرام نے یہی ذکر کیا کہ وہاں انبیاء کرام کے مزارات ہیں۔ اگر باغ برکت ہوتے تو پھر تو پاکستان میں بڑے باغ ہیں مالٹوں کے بھی، مختلف قسم کے، پھر یہاں برکتیں ہونی چاہیے۔ اللہ نے فرمایا الذی بارکنا حوله، اور پھر فرمایا لنریہ من آیات، تاکہ ہم اپنی بعض نشانیاں دکھائیں۔ انه هو السمیع البصیر، وہ سننے والا بھی ہے، جاننے والا بھی، سمیع بھی ہے، بصیر بھی ہے، دیکھنے والا بھی۔ تو اللہ رب العزت نے اس آیہ مبارکہ معراج شریف کا ذکر آپ نے علماء کرام سے سنا ہوگا، کتابوں میں بھی پڑھا ہوگا، مختصر وقت میں اس کو بیان کرنا مشکل نہیں، ناممکن ہے، لیکن میری کوشش یہ ہوگی کہ ان واقعات کو بیان کیا جائے جو آپ کے گوش گزار نہ ہوئے۔ ابتدا اس کی جب ہوئی تو حضور علیہ السلام آرام فرما رہے تھے، جبریل علیہ السلام فرشتوں کی فوج لے کر، نوری براق لے کر، حضور کی سواری اور فرشتوں کی بارات لے کر حضور علیہ السلام کے پاس جب تشریف لائے تو حضور جس کمرہ مبارک میں آرام فرما رہے تھے اس کا دروازہ بند تھا۔ چونکہ یہ وہ بارگاہ ہے کہ جس بارگاہ میں آواز بلند ہو جائے غلطی سے بھی تو سارے اعمال ضبط ہو جاتے، تو جبریل علیہ السلام کھڑے ہو گئے اور عرض کرنے لگے اے پروردگار اب میں کیا کروں، تیرے محبوب آرام فرما رہے ہیں اور دروازہ بند ہے، دستک دی جائے تو آرام میں خلل آتا ہے، اللہ کی طرف رجوع کیا پروردگار عالم اب کیا کیا جائے؟ اللہ نے فرمایا جبریل اچھا کیا تو نے دستک نہیں دی، بے ادبی نہیں کی میرے محبوب کی بات، کیونکہ اللہ نے اپنے حبیب کی بارگاہ کا ادب سکھایا اور صحابہ کرام سے فرمایا کہ جب میرے محبوب کی بارگاہ میں جایا کرو تو ایسے جایا کرو، وہاں آوازیں بلند نہ کیا کرو، سر نیچے رکھا کرو، انہیں رائنا نہ کہا کرو، قول انظر نہ کہا کرو، کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کی بارگاہ کے ادب سکھا رہا ہے۔ تو جبریل علیہ السلام سے اللہ رب العزت نے فرمایا جبریل میں اس چھت میں سوراخ کرتا ہوں، یہاں سے داخل ہو جاؤں، اب رب چاہے تو دروازہ کھل سکتا ہے، اگر ایک نظریے سے دیکھیں تو نوری مخلوق ہیں ان کے لیے حدود و قیود کیا چیز ہے، دیوار دروازے ان کے لیے تو رکاوٹ نہیں ہے نا، وہ تو آ بھی سکتے ہیں جا بھی سکتے ہیں، اللہ نے ان کو یہ طاقت دی، وہ ہر جگہ آ سکتے ہیں، لیکن یہ محبوب کی برگاہ ہے، یہاں بن پوچھے بغیر اس کے نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے، وقت مختصر ہے، چھت میں سوراخ ہوئے، جبریل علیہ السلام اس سوراخ سے داخل ہوئے، اور آپ تصور کریں کہ جبریل علیہ السلام 600 پر والے ہیں جن کی ایک پر کی طاقت اتنی ہے کہ وہ چاہیں تو اس پوری دنیا کو پلٹ دیں۔ وہ 600 پر والے جب حضور کی بارگاہ میں آئے تو کیسے آئے ہوں گے کہ اس سوراخ سے داخل ہو گئے، اور جب داخل ہوئے حضور مزمل کی چادر اوڑھ کر آرام فرما رہے ہیں، پھر کھڑے ہو گئے اے پروردگار عالم اب کیا کیا جائے، تیرے محبوب تو آرام فرما رہے، اب سارا منظر جبریل علیہ السلام دیکھ کر آ رہے تھے کہ ساتوں آسمان پر فرشتے انتظار میں کھڑے ہیں، سجائے گئے ہیں، انبیاء کھڑے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے ہیں، وہاں عرش پر ایک دھوم مچی ہے کہ کوئی مہمان آ رہے ہیں، اللہ کے حبیب آ رہے ہیں، اللہ کے محبوب آ رہے ہیں، اور یہاں محبوب مزمل کی چادر اوڑھ کر آرام فرما رہے ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر آ کر یہ کہہ سکتے تھے اٹھیے حضور، اللہ بلا رہا ہے، اللہ کا پیغام میں لائے،
یا حضور چلے آپ اللہ کی طرف جانا۔ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہو گئے، وہ بھی جانتے تھے کہ یہ کوئی عام ہستی نہیں ہے، چونکہ انہوں نے وہ منظر بھی دیکھا تھا لن ترانی والا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا نا رب ارنی انظر الیک، وہ منظر بھی جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا تھا۔ ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو نار میں آگ میں پھینکے جانے والا بھی منظر آپ نے دیکھا تھا۔ 124,000 کم و بیش انبیاء کرام کے پاس بھی آپ گئے تھے، اللہ کے پیغامات بھی لے کر گئے تھے، اللہ کے خلیل سے بھی ملاقات ہوئی تھی، اللہ کے کلیم سے بھی ہوئی تھی، اللہ کی روح سے بھی ہوئی تھی، صفی اللہ سے بھی ہوئی تھی، نجی اللہ سے بھی ہوئی تھی۔ وہ سب کے دربار کے ادب جانتے تھے، انہیں پتا تھا، اور وہ یہ بھی جانتے تھے کہ یہ معاملہ حبیب اللہ کا ہے۔ وہاں پھر چھوٹ ہے، یہاں چھوٹ نہیں۔ اب کھڑے ہو کر التجا کرتے ہیں پروردگار اب کیا کیا جائے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مزمل کی چادر اوڑھی ہوئی، سر مبارک، چہرہ مبارک ڈھانپا ہوا، پاؤں مبارک حضور کے ننگے تھے۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جبریل یہ جو تیرے کافوری لب ہم نے بنائے ہیں نا اسی دن کے لیے بنائے۔ فرمایا اچھا کیا میرے محبوب کو جگایا نہیں۔ فرمایا یا جبریل قبل قدم، اے جبریل میرے محبوب کے تلووں کو بوسا دو۔ جب جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے نا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تلووں کو بوسا دینا شروع کیا، وہ کافوری لب جب ان تلووں سے، ان قدم مبارک سے لگے، جن کی برکت یہ ہے کہ جب زمین پہ لگے تو پورا زمین اللہ نے پاک کر دی۔ حضور کے قدم لگنے سے پہلے زمین پاک نہیں تھی، خاص مقامات تھے جہاں عبادت کی جاتی تھی۔ جب حضور کے قدم مبارک لگے اللہ تعالیٰ نے پوری زمین کو عبادت گاہ بنا دی، مسجد بنا دی، جہاں جی چاہے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، جہاں جی چاہے آپ نماز پڑھ لیں آپ ادا کر۔ ہاں اس کی چند شرائطیں ہیں، اس کو مرحوظ خاطر رکھ کر آپ وہاں نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن ہے آپ کے لیے وہ مسجد ہے۔ یہ حضور کے اس قدم مبارک کی برکت، ان قدموں کو جبریل بھی جانتے تھے کہ یہ وہ قدم ہے جو عرش مولا پر جائیں گے، جہاں جبریل کی بھی طاقت نہیں۔ جب چومے نا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مزمل کی چادر ہٹائی اور دیکھا کہ جبریل قدموں کو بوسا دے رہے۔ فرمایا جبریل کیسے آئے؟ محبوب فرماتے جبریل کیسے آئے، جبریل علیہ السلام یا قدم، یا پروردگار عجیب منظر ہے، عجیب عالم ہے۔ وہاں ایک ہستی 40 دن 80 دن روزہ رکھ کر کوئی دور کے مقام پر آ کر التجا کرتی ہے، رب میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، اے بارگاہ الہی اے اللہ اپنا دیدار کرا، رب ارنی انظر الیک۔ انہیں جواب ملتا ہے لن ترانی، تو دیکھ نہیں سکتا، تیری آنکھ میں وہ طاقت نہیں ہے۔ اور یہاں محبوب ہے جو آرام فرما رہے ہیں اور عرش سجا ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالی محبوب کے انتظار میں ہے، اور محبوب فرماتے ہیں جبریل کیسے آئے؟ تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا خوبصورت جواب دیا، یہ نہیں کہا کہ یا رسول اللہ چلے اللہ بلا رہا، کہہ سکتے تھے، یہ نہیں کہا کہ یا رسول اللہ آپ کے لیے عرش سجائے گا آپ یہاں آرام کر رہے ہیں اٹھے نہیں۔ امام صفوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہا ان اللہ اشتاق الی لقائک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ اللہ آپ کے دیدار کا مشتاق۔ یہاں ایک نقطہ بھی بیان فرمایا پھر علماء کا کہ اللہ رب العزت چاہتا تو دروازہ بھی کھل سکتا، دیوار میں بھی سوراخ ہو سکتا۔ چھت سے سوراخ کی حکمت کیا تھی؟ تو وہ لکھتے ہیں کہ اس سے مطلب یہ تھا کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ جب میرا محبوب میری طرف دیکھے گا اور میں اپنے محبوب کی طرف دیکھوں گا تو میں خود ہی اپنا پیغام اپنے حبیب کو دے دوں۔ اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب بیدار ہوئے، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سفر شروع کیا، وہ شک کے صدر کا واقعہ ہے، پھر اس کے بعد براق پر سوار ہوئے، اور پھر گزرتے ہوئے مسجد اقصیٰ جہاں تمام انبیاء کرام حضور کے انتظار میں کھڑے تھے، منتظر تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں جبریل علیہ السلام نے اذان دی، حضور نے نماز پڑھائی 2 رکعت نفل نماز، تمام انبیاء کرام حضور کے پیچھے کھڑے ہو گئے، حضور کا امام الانبیاء بنائے۔
यहां एक चीज मैं सोचा करता हूं कि इसकी क्या जरूरत थी कि मस्जिद अक्सा में फिर नमाज पढ़ाई जाए और तमाम अंबिया कराम को इकट्ठा किया। एक चीज जो मेरी समझ में थी और इससे इस चीज का सबूत मिलता है कि हुजूर के मिलाद के लिए महाफिल करना यह भी सुन्नत खुदा है, क्योंकि आलम अरवाह में अल्लाह ने ग्रोह रूह अंबिया को जमा किया, सूरह आल इमरान है, और उनमें अपने महबूब की आमद का अहद लिया। आयात में पढ़ लेता हूं, तर्जुमा फिर देख लेना। وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ۔ یہ حضور کے میلاد کا ذکر ہو رہا ہے، کہاں ہو رہا ہے؟ عرش مولا پر ہو رہا ہے، جہاں صرف پاک روحیں انبیاء کرام کی جمع ہے۔ और बयान कौन कर रहा? खुद रब العالمین बयान कर रहा और अपने हबीब से फरमा रहा है कि याद करिए वो वक्त जब हमने अंबिया कराम की रूहों को जमा किया, उनसे मीसाक लिया, अहद लिया। तो मेरे जहन में ये बात आई कि जब उनसे अहद लिया गया, फिर उस अहद पर अल्लाह ने फिर मजीद तस्दीक की, उन्हें गवाह बनाया। तो अंबिया कराम ने भी ये जाना कि ये जो भी हस्ती होगी ये कोई आम नहीं है। तो इल्तिजा क्यों किया परवरदिगार उस हस्ती की इमामत में हमें भी नमाज की तौफीक दे, जिसकी शान ये है, जिसकी अजमत ये है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मेराज की शब दोबारा जलसे मीलाद मनाया कि तमाम अंबिया कराम हुजूर के इस्तकबाल के लिए वहां खड़े हुए, हुजूर तशरीफ लाए और हुजूर अलैहिस्सलाम ने वहां नमाज पढ़ाई मस्जिद अक्सा। और फिर मस्जिद अक्सा से आगे सफर शुरू होता है, पहला आसमान, दूसरा आसमान, तीसरा आसमान। बड़ी तफसील है, पहले आसमान पे भी अंबिया कराम से मुलाकात हुई, दूसरे पे भी, तीसरे पे जो, हत्ता के सातवें आसमान में सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैतुल मामूर के साथ टेक लगाए हुए बैठे हैं, जहाँ 70,000 फरिश्ते रोज आते हैं, टेक लगाकर बैठे हुए, वहां भी मुलाकात। फिर वहां से आगे सफर शुरू हुआ, सिदरतुल मुंतहा एक मकाम आया। ये सिदरतुल मुंतहा क्या है? ये एक दरख्त है और इसके भी मुफसरीन कराम ने किताबों में बड़ी तफसील बयान की, लेकिन वक्त मुख्तसर है। वहां सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, अल्लाह के हबीब, यहां से आगे मेरी ताकत नहीं है, बस यहां मेरी इंतहा। हुजूर मुस्कुराए, फरमाया जिब्रील, यहां तेरी इंतहा है और यहां से मेरी इब्तिदा। हुजूर फिर अर्श मुअल्ला पर तशरीफ ले गए, जैसे मैंने अगली आयतें पढ़ी, सुम्मा दना फतदल्ला, फिर रब फरमाते हैं कि मैं करीब हुआ, महबूब, फकान काब कौसैन व अदना, इतने करीब के दो कुमान, जैसे तीर तीर का वो होता है ना कमान जिसमें तीर डाला जाता है, उसकी उलमा इकराम ने मुख्तलिफ उसकी सूरतें बयान की और मुख्तलिफ उसकी तौजीहात बयान फरमाई, इस तरह कमान किस तरह होता है, ये शक्ल, और कौसैन कहा एक नहीं दो कमान। अब अल्लाह बेहतर जानता है, अल्लाह हकीकत बेहतर जानता है क्या हो, लेकिन यहां एक चीज जो अकीदे की है, बाज ने कहा कि हुजूर को मेराज हुजूर की ख्वाब में हुई, बास ने कहा कि हुजूर ख्वाब में गए। अगर आप ख्वाब की तरफ जाए तो कुरान के नस का इनकार करते हैं, क्योंकि कुरान ने कहा ना सुबहान अल्लज़ी असरा बेअब्दी ही, अपने बंदे को ले गए, ख्वाब में नहीं लेकर गए, और रात के वक्त के। बास ने कहा कि जी हुजूर अलैहिस्सलाम मस्जिद अक्सा से आगे जो हुई वो रूह की हुई, वो रूह की मेराज थी। अगर रूह की तरफ भी जाए तो काजी अयाज मालकी रहमतुल्लाह ताला अलैह ना शिफा शरीफ में बड़ी तफसील इस पर बहस करते हैं और कुरान की नस से साबित किया कि हुजूर अलैहिस्सलाम जाहिरी वजूद के साथ अर्श मुअल्ला पर तशरीफ लाए और हुजूर ने रब को देखा। तिर्मिजी शरीफ की हदीस मुबारक हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत, और सर की आंखों से देखा,
اور پھر حضور نے اسے بیان بھی فرمایا. اور اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب رب سے ملاقات ہوئی عرش معلا پر گفتگو ہوئی، 550 نمازوں کا تحفہ ملا، پھر وقت مختصر ہے وہ 5 ہوئی آتے جاتے حضور، تو اسی منظر کو اعلی حضرت نے ایک شعر میں بھی سمایا. فرماتے ہیں کسر دانا تک کس کی رسائی، جاتے یہ ہیں آتے یہ. یعنی دنا یہ وہ مقام ہے نا، ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین. اسی طرح ایک اور شعر میں آپ فرماتے ہیں کہ چرخ عیسیٰ تور موسیٰ چرخ عیسیٰ، کیا مساوی دنا ہے. فرماتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کا تور پر جانا، عیسیٰ علیہ السلام کا آسمان پر جانا، کیا یہ دنا کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ کیا یہ اس کے برابر ہو سکتے؟ تو حضور علیہ السلام پھر گئے، پھر آئے، پھر گئے، آخر میں 5 نمازیں. رب نے فرمایا محبوب آپ کی امت ہی 5 پڑھیں، ثواب 50 کا ملے گا. لیکن افسوس کہ ہم 5 بھی نہیں پڑھتے، ہم لاپرواہی کرتے ہیں. اب سوچیں نا کہ ہم اللہ کے تحفے کی بے حرمتی کرتے ہیں، یہ اللہ کی طرف سے تحفہ ہے حضور. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام واپس جب تشریف لے کر آئے، مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ بستر بھی گرم تھا، کنڈی بھی ہل رہی تھی، ابھی رات ختم نہیں ہوئی تھی. حضور نے پھر آرام فرمایا. جب صبح کو حضور پھر بیدار ہوئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب معراج شریف کا قصہ، کیونکہ اللہ کا حکم تھا محبوب اسے بیان فرمائیں، معراج شریف کا قصہ ذکر شروع کیا تو مشرکین مکہ کفار نے جب سنا تو انہیں تو ایک بات مل گئی. انہوں نے کہا یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، مسجد اقصی کا تو پیدل اتنا سفر سواری پر بنتا ہے، اور یہ فرما رہے ہیں کہ میں رات کے تھوڑے وقت میں مسجد حرام سے مسجد اقصی گیا. کیونکہ انہوں نے اپنی عقل پر اس بات کو تولا، جیسے آج کل کچھ لوگ بھی تولتے ہیں نا، کہتے ہیں کیسے ممکن ہو سکتا ہے، لیکن انہیں پتا نہیں ہے کہ وہ یہ بات کر کر قرآن کا انکار کر رہے ہیں. قرآن تو کہہ رہا ہے کہ ملکہ بلقیس کا تخت پلک جھپکنے سے پہلے آ سکتا ہے، قرآن کہہ رہا ہے نا، اور وہ بھی سلیمان علیہ السلام کو امت ہے. اور قرآن نے پھر وضاحت بھی کی کہ جن نہیں لایا. آج ہم جن کا مانتے ہیں کہ جن لا سکتا ہے، ہم کہتے ہیں بندہ کیا کر سکتا ہے بھائی، بندہ خود کچھ نہیں کرتا، لیکن اس بندے کی جس سے نسبت ہوتی ہے نا، کمال اس میں ہوتا ہے. امت کے اولیاء کرام سے جو کرامات سرزد ہوتی ہیں، وہ حقیقت میں ان کے نبی کا معجزہ ہوتا ہے. اب ایک تفسیر مفسرین کرام اس کی یہ بھی فرماتے ہیں جو سلیمان علیہ السلام کا واقعہ، کہ اس نے کہا کہ جی آپ پلک جھپکائیں گے تخت حاضر ہوگا، یعنی آپ کی پلک کی برکت سے تخت حاضر ہوگا. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کا بڑا تفصیل ذکر فرمایا کہ جب سلیمان علیہ السلام نے کہا نا تو ایک جن کھڑا ہو گیا، قال عفریت من الجن انا اتیک بھی قبل ان تقوم من مقامک وانک علی لقبی نبی. انہوں نے کہا جی میں لاتا ہوں تخت. فرمایا کتنی دیر میں؟ کہا جی آپ کی یہ نششت محفل ختم ہوگی، برخاست ہوگی، تخت حاضر ہوگا. اور فرمایا آپ جانتے ہیں کہ میں امین ہوں، امانت والا ہوں، طاقت والا بھی ہوں. اس نے اپنی طرف کہا نا، تو آپ نے کہا نہیں، اس سے بھی جلدی چاہیے. پھر قرآن کہتے ہیں قال الذی عندہ علم من الکتاب. پھر وہ شخص اٹھا کہ جس کے پاس اس وقت جو کلام نازل ہوا تھا اس کا علم تھا، اور اس نے کیا کہ انا اتیک بھی قبل ان یرتد الیک طرفک فلما رآہ مستقرا عندہ قال ھذا من فضل. یعنی اپنی مرضی اس نے نہیں کہی، نے کہا جی آپ کی پلک بعد میں جب کی گی، تخت پہلے حاضر ہو، کہ ملکہ بلقیس تو آ چکی تھی، کہا یہ ملکہ بلقیس ہے اور یہ تخت ہے. تو یہاں جب کفار مشرکین نے کہا، جب ان کے پاس دوسرا چارہ نہیں تھا، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے پھر ہمارے پاس وہ لوگ ہیں جنہوں نے مسجد اقصی دیکھی ہوئی ہے، جو تجارت کے غرض سے جایا کرتے تھے، ان کو بلایا، کہا بھی آپ بتائیں مسجد اقصی کے بارے میں اگر آپ گئے. تو یہاں ایک چیز ہے کہ انسان اگر 100 بار بھی جائے نا تو اس کو ساری چیزیں یاد نہیں رہتی، پھر تو حضور تو رات کے پہر میں گئے.
چند لمحے وہاں حضور نے قیام فرمایا اور خالی نماز دو رکعت پڑھائی انبیاء کرام کو، پھر حضور تشریف لے گئے آگے. لیکن اب ان کا سوال تھا کہ آپ بتائیں جی اس کی سیڑھیاں کتنی ہیں، اس میں محراب کتنے، اس میں فلاں کتنا، اس کا فلاں کتنا، فلاں. حضور نے عرش کی طرف دیکھا نا تو اللہ نے جبریل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جاؤ مسجد اقصی اٹھا کر حضور کے سامنے بھیجو. یہ حضور کے معجزات میں سے مسجد اقصی حضور کے سامنے ایسے لائی گئی. وہ پوچھتے جاتے حضور بتاتے جاتے، وہ پوچھتے جاتے حضور بتاتے، ساری خبر حضور نے انہیں دے دی. اب ان کے پاس کوئی چارہ تو تھا نہیں، جو جنہوں نے دیکھی تھی وہ ہر بات کی تصدیق کرتے جاتے، ہاں جی یہ بھی ہے. صحابہ کے دل پھولتے جا رہے تھے، تصدیق ہو رہی تھی. اور یہاں ایک بات نہ کی جائے تو یہ بھی ناانصافی ہے کہ جب حضور واقعہ معراج بیان فرما رہے تھے نا تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت موجود نہیں تھے، آپ بعد میں گھر سے تشریف لا رہے تھے. ابو جہل نے جب نظر ڈالی نا تو انہیں اسے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ نظر آئے، وہ فوراً ان کے گھر کی طرف جانے لگے. تو راستے میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا لیا اور پکڑ لیا، پکڑ کر کہنے لگا کہ دیکھیں جی یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ رات کے تھوڑے وقت میں کوئی مسجد حرام سے مسجد اقصی چلا جائے، یہ ممکن ہے. اب بظاہر عقل میں تو یہ بات ممکن نہیں ہے، عقل تو اسے تسلیم نہیں کرتی، عقل تو نہیں مانتی. تو فوراً آپ نے کہا کہ یہ تو بتا یہ کس نے کہا ہے تاکہ کوئی بے ادبی نہ ہو جائے، کیونکہ آپ جان تو گئے. تو اس نے فوراً کہا جی آپ کے صاحب نے کہا ہے، کیونکہ وہ حضور کو صاحب کہا کرتے تھے. سر قرآن میں اللہ نے فرمایا نا وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا هَوَى. آپ تو یہاں کہتے ہیں یہ بدبخت کے بھٹک گئے ہیں حضور، فرمایا اللہ فرماتے ہیں تمہارے صاحب تو عرش پر نہیں بھٹکے، جہاں تو سمتی نہیں ہے، یہاں تو پھر راستے ہیں. تو ترجمہ کیا گیا نا قرآن کا، بعض نے کہا کہ بھٹک گئے تھے تو اللہ نے انہیں راہ دکھا دی. اللہ فرماتا ہے وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا هَوَى، فرمایا تمہارے صاحب تو عرش پر نہیں بٹھ گئے، یہ تو پھر زمین ہے، یہاں تو سمتے ہیں، یہاں تو راستے ہیں، یہاں تو دکھانے والے بہت ہیں. تو وہ صاحب کہتے تھے جیسے ہی کہا نہ کہا، اچھا حضور نے فرمایا یہ تو چھوٹی بات ہے، وہ تو عرش کی بات کرے ہم تسلیم کرتے ہیں. کہا جو کہا سچ کہا. اور جیسے حضور کی بارگاہ میں آئے نا، ابھی تذکرہ معراج شروع تھا، تو فوراً آ کر اعلان کیا صدقت یا رسول اللہ، آپ جو فرما رہے سچ فرما رہے. ابھی یہ اقرار ہی کیا کہ جبریل بھی آ گئے. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو جب حضور نے دیکھا فرمایا جبریل اب کس لیے آئے ہو؟ کہا یا رسول اللہ بات صدیق کی ہو میں نا. کہا اللہ نے کہا یہ صدیق ہے، یہ لقب عرش نے ملا. اور آپ سوچیں نا جسے رب صدیق کہے ان کی صداقت کا عالم کیا ہوگا. اور پھر یہاں وقت چونکہ ختم ہو رہا ہے، آپ کی بات بھی میں بات ختم کر دیتا ہوں. عرض کی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم بنی اسرائیل والے نہیں ہیں. آپ نے کہا اللہ وحدہ لا شریک ہے ہم نے مان لیا، بن دیکھے مان لیا، آپ کی زبان مبارک پر مان لیا اور ایمان لیا، سر تن بن دن قربان کرنے کے لیے ہم تیار ہو گئے اس بات پر کہ آپ نے کہا اللہ وحدہ لا شریک ہے. یا رسول اللہ ہم بنی اسرائیل نہیں ہے کہ ہم یہ مطالبہ کریں کہ ہمیں رب دکھاؤ. لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب کیسا ہے؟ اب حضور سے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کیسا ہے؟ تو یہاں حضور نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ، اے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اے صدیق تم نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ جنت کی نہر کیسی ہے، اس کا شربت، اس کا پانی، اس کی کیا کیفیت ہے؟ تو میں نے تمہیں مثال دی تھی کہ دودھ سے زیادہ سفید، برف سے زیادہ ٹھنڈا، شہد سے زیادہ میٹھی. چونکہ ہماری اس دنیا میں برف سے زیادہ ٹھنڈی چیز دوسری نہیں ہے، دودھ سے زیادہ سفید چیز دوسری نہیں، شہد سے زیادہ میٹھی چیز دوسری نہیں. ہم کسی کو مثال دیں نا تو کسی کی سفیدی کا مثال دیں تو ہم کہتے ہیں جی دودھ کی طرح سفید ہے، مٹھاس کی مثال دیں تو ہم کہتے ہیں شہد کی طرح میٹھا، ٹھنڈک کی مثالوں کے برف کی طرح ٹھنڈا. کہا اب بات جنت کی نہروں کی نہیں ہے، اب مالک جنت کی بات ہے. تو کائنات میں تو کوئی چیز ایسی ہے نہیں جس کی مثال دی جائے،
تو حضور نے فرمایا کہ جس نے مجھے دیکھ لیا اس نے اپنے رب کو دیکھ لیا. فرمایا من رآنی فقد رآ الحق, جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھ لیا. وہ آیات نا, اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشکات فیها مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجۃ کانها کوکب. تو یہ وہ اس کا پھر وہ ترجمہ آ جاتا ہے کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے اپنے رب کو دیکھا. من رآنی فقد رآ الحق. تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے سر جھکا دی اور کہا صدقت یا رسول اللہ, جو فرماتے ہیں سچ فرما رہے, حق فرما رہے. تو حضور علیہ السلام معراج شریف, پھر مشرکین جو کافر تھے انہوں نے پھر آگے بات بجائے ماننے کی, اتنی بات ان کے لیے کافی تھی کہ وہ مسجد اقصی کا وہ ذکر سارا سو, لیکن چونکہ اندر منافقت ہو, اندر گند ہو, تو وہ فوراً آگے سے سوال کرنے لگے کہ جی اگر آپ گئے تھے تو آپ فلاں راستے سے گئے ہوں گے, ہمارے اس قافلے کی خبر دیں جو شام کی طرف تجارت کے لیے گیا. انشاءاللہ رب تعالیٰ نے زندگی دی, اس پر اگلے جمعۃ المبارک اس پر خبر ہوگی کہ حضور نے پھر ان کو کن کن قافلوں کی خبر دی اور پھر اللہ نے ان باتوں کو کس طرح سچا کیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات معراج شریف کی برکتیں ہمیں نصیب فرمائے, ان نئے نئے فتنوں سے ہمیں محفوظ فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے, اس ملک کو قائم دائم رکھے, اس کو صحیح اسلام کا قلعہ بنائے, اس کے اندرونی بیرونی دشمنوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو نابود فرمائے. مما علینا الا البلاغ المبین, سنتیں پڑھ لے, صفحے درست کر لے, موبائل بند کر دے, سروں پر ٹوکیاں پہن لیں, آگے آگے تشریف لے آئیں, درمیان میں جگہ